अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। निमरा अहमद का नावल माला की किस्त नंबर 18 का पार्ट 2 है। चलिए आइए शुरू करते हैं। कैफ़ की इमारत के अंदर वो एक आम सा दिन था। मेन हॉल में सेंट डिफ्यूज़र की खुशबू और प्रिंटर की इंक की महक मिक्स हो गई थी। शबनम अपनी कुर्सी पर बरजमान कीबोर्ड पर कुछ टाइप कर रही थी जब किन अँखियों से उसे लिफ्ट के खुलते दरवाजे दिखाई दिए। अगले ही लम्हे इसके सांप तन के निगाहें बिल्कुल स्क्रीन पर ऐसे फोकस कर ली जैसे इर्द गिर्द का कोई होश ना हो। ज़ारीना फ़रीद इसी तरफ आ रही थी। शबनम की उंगलियां मज़ीद तेज़ी से चलने लगी। हलक खुश हो गया। आधा सफ़ेद आधा स्याह हुडी ड्रेस पहने, सफ़ेद लॉन्ग बूट्स की झलक, टक टक करीब आते कदम। बहुत से सर उठे। मरहबा सलाम गूंजा। शबनम को अपने हैंड्स फ्री याद आए जो ऊपरी दराज में रखे थे, लेकिन अब तक देर हो चुकी थी। माहिर अंदर है? शबनम ने भरपूर चौंक कर चेहरा उठाया, फिर चेहरे पर खुशगवार मुस्कुराहट तारी की। अरे ज़रीना खानम, कैसी हैं आप? उठ खड़ी हुई। लंबे बलदार बालों वाली ज़रीना जो पहले ही दराज़ थी, वो लॉन्ग बूट्स की हील के पास शबनम से बहुत ऊंची दिखाई देती थी। शबनम को पूरी गर्दन उठानी पड़ी थी। गुड। वो रस्मन मुस्कुराई। मुलायम चेहरा, हर लकीर से पाक, आंखों में हल्का सा मस्कारा, नेचुरल मेकअप, रंगत मजीद टीन थी। वो खुद को खुद सामला करती थी। माहिर आंखें घुमा के उसे याद दिलाया। शबनम ने थूक निकला। वो अभी ऑफिस नहीं आए। ज़ारा की आंखों की पुतिया सिकड़ी। लेकिन अर्दल तो बाहर खड़ा है। यानी वो सुबह ऑफिस आए थे लेकिन फिर चले गए। इन्हें कहीं जाना था, अर्दल के बगैर, खुद ड्राइव करके। मगर कहाँ? शबनम ने मुस्कुरा के कंधे कर, मुझे बताते थोड़ी हैं। फिर शबनम वापस बैठी, स्क्रीन रोशन की और चेहरे पर संजीदगी तारी कर ली। इस पहर की ट्रैफिक में वो खुद ड्राइव करके कहाँ जाएगा? उसने पूछा नहीं, सिर्फ सोचा। फिर आगे बढ़ गई। माहिर के ऑफिस का दरवाज़ा खोला और अंदर गुम हो गई। ऑफिस खामोश था, सैंडलवुड की खुशबू से मुअत्तर। शायद कल शाम माहिर ने यही कैंडल जलाई थी। मैं इसको देख के नहीं लगता था कि वो अंदर आया था। क्या इसने तुम्हें अंगूठी दी थी या प्लास्टिक का एक कार्ड? ज़ारा कदम कदम चलती माहिर की सीट तक आई, फिर भरपूरे इस्तेहाक से इस पे बैठी। कंधे ढीले पड़े, चेहरे पर मुस्कुराहट दार आई। हाथ ऊंचा करके अंगूठी को देखा। इसे अजरा की बातों में नहीं आना चाहिए। माहिर खुद इसके पास आया था। इसने खुद शादी की बात की थी। माहिर की मेज़ में 3 दराज थे, बंद, खामोश, जैसे राजों से भरे हों। एक ज़माने में से वहाँ एक टूटी नान खताई मिली थी, गैर ज़रूरी कार्बन्स। वो चंद हमें इनको देखती रही, फिर झुकी और एक एक करके दराज खोले। चेक बुक, कागजात, चंद पत्थर। आखिरी दराज में एक बॉक्स था। उसने बॉक्स नहीं खोला, हल्का सा मुस्कुरा दी। वो सिगार फिर से पीने लग गया था, लेकिन समझता था कि किसी को मालूम। वो रुक गई। बॉक्स के नीचे कुछ था, नीला सा। 2 उंगलियों से उसने वो शय निकाली। वो एक पासपोर्ट था। उसने सफ़ेद पलटाई। कशमाला मुबीन, सब्ज आंखों वाली लड़की। को के पासपोर्ट की तस्वीर इतनी अच्छी नहीं आती, लेकिन वह इसमें भी खूबसूरत लग रही थी। ज़रीना अब्रूबिन से उसे देखेगी। उसने इस लड़की का नाम कहाँ सुना था? वो इस नाम को पहचानती थी, लेकिन याद नहीं आ रहा था। उसने मोबाइल निकाला और पासपोर्ट की तस्वीर खींची, फिर इसे वापस रख दिया। अंदर इसराब की लहर उठी थी। किसी लड़की का पासपोर्ट उसके दराज में क्यों था? क्या वो वाकई माहिर फरीद को जानती थी? चंद लम्हे गुजरे थे जब दरवाजे पर आहट हुई। ज़ारा चौंक के सीधी हुई, चेहरे पर मुस्कुराहट जमाई। वो अंदर दाखिल हो रहा था। उसे देख के हल्का सा चौंका, फिर दोस्ताना अंदाज में मुस्कुराया। बैठो बैठो। वो खड़ी होने लगी तो उसने हाथ से बैठने का इशारा किया। नहीं, तुम्हें काम करना होगा। मैं अपनी कुछ चीज़ें लेने ऑफिस आई थी, सोचा तुमसे मिल लूँ। लेकिन वो मेज़ के पीछे से निकल कर सामने आ गई। तुम थे नहीं। वो मुस्कुरा के गौर से माहिर के चेहरे के तासुरात देख रही थी। तुम कॉल कर देती, मैं काम से निकल गया था। वो कोट उतारते हुए स्टैंड की तरफ जा रहा था। खैरियत? तुम ऐसे बिना ड्राइवर के चले गए? वो इसकी पुश्त को देख रही थी। ड्राइवर को खुद ही नहीं लेकर गया। ये लोग इतने एतबार वाले नहीं हैं। कोट लटका के वो कुर्सी तक आया, उसे खींच के बैठा, साथ ही कफ के बटन खोलने लगा। इसका चेहरा मुतमईन था, शफा। किसी खास जगह गए थे। ज़ारा इससे निगाह हटाए बगैर सामने कुर्सी पर बैठी, टांग पे टांग जमाई, हाथों का हल्का घुटनों के गिर्द बनाया। माहिर ने कुर्सी संभालते हुए से देखा। कशमाला से पेपर साइन करवाने गया था, तवक्कुफ़ किया। तुम्हें याद है कशमाला? नहीं, कौन? मालिक ने नहीं बताया। कल बीरबल की बेकरी पे वो मिला था उससे। माहिर के चेहरे पर हल्का सा ताज्जुब उभरा। इसका अंदाज आम सा था। पापा मुझे मिलते ही कहाँ है? इसकी आवाज़ में शिकवा उभरा, फिर सर झटका। कौन है ये? ज़ियाद की बीवी, जिसने मुझे इस कत्ल केस में फंसाया था। वो अब मेज़ पर रखे चंद कागजात उलट पुलट कर रहा था, जैसे कुछ तलाश कर रहा। ओह! एकदम से उसे याद आया, ज़िया सुल्तान, जिसके बारे में माहिर ने उसे कई बरस पहले तहकीक करने के लिए कहा था।
اسے جس انسان کے بارے میں کھوجنا ہوتا وہ زارا کو کہتا تھا۔ زارا اپنی نیٹ ورکنگ استعمال کر کے کسی کو بھی ڈھونڈ سکتی تھی۔ کشمالہ کا بیٹا کھو گیا، 3-4 سال کا بچہ ہے۔ ٹریول ہسٹری کے مطابق وہ استنبول آیا تھا، اس لیے وہ یہاں آئی ہے۔ شاید حلال کے اغوا کاروں نے اسے اغوا کیا ہو۔ ہم اس کے بیٹے کے لیے اس کی مدد کر رہے ہیں۔ زارا کے کندھے ڈھیلے پڑ گئے۔ او اچھا، اس نے ہم میں کون کون شامل ہے پوچھنا غیر ضروری سمجھا۔ بیٹا زیاد کی بیوی ایک نامعلوم سا خطرہ جیسے ٹل گیا ہو، لیکن تم کیسے مدد کرو گے؟ اس نے حلال کے لیے ہماری مدد کی تھی نا۔ پولیس اس کی بات نہیں سن رہی تھی۔ پھر کل اسے لے کر میں پولیس اسٹیشن گیا تھا۔ میرے کہنے پر اب وہ تعاون کر رہے ہیں۔ زارا نے اس بات میں سر ہلایا کہ نکھیوں سے میز کے اس حصے کو دیکھا جہاں دراز تھے۔ ماہر نے نہیں دیکھا۔ وہ اب ایک فائل کھول کے کچھ پڑھ رہا تھا۔ وہ ابھی تک اس سیریل کلر کے ساتھ کیوں ہے ویسے؟ ماہر نے نگاہیں جھکائی، صفحے پر کچھ تلاش کرتے ہوئے ورق الٹایا۔ نہیں، اس نے تو کافی سال پہلے طلاق لے لی تھی۔ مزید مجھے نہیں معلوم۔ زارا چونکی۔ او اچھا، وہ بدقت مسکرائی۔ البتہ سینے میں کسی چیز نے جکڑا تھا۔ وہ صرف ماں نہیں تھی، وہ سنگل مدر تھی۔ بہت وقت دینا پڑے گا تم اس لڑکی کو۔ ماہر نے چہرہ اٹھا کے اسے دیکھا۔ میں یوں ہی کسی کے لیے وقت نہیں نکالتا۔ اس نے حلال کو تلاش کیا تھا۔ میری مجبوری ہے اس کی مدد کرنا۔ مالک، بیربل، حلال سب چاہتے ہیں کہ میں اس کی مدد کروں۔ او یاد آئے، اس نے ماتھے کو چھوا، پھر انٹرکام اٹھایا اور ریسیور کان سے لگایا۔ شبنم، کشمالہ کا ورک ویزا اپلائی کرنا ہے آج۔ اس کا پاسپورٹ مجھ سے لے جاؤ۔ پھر ریسیور رکھتے ہوئے اس نے اسی عام انداز میں اطلاع دی۔ میں نے اس سے 2 ماہ کا کہا ہے، تب تک اسے یہاں رہنے کا پرمٹ لے کر دینا ہوگا۔ 2 ماہ تک میں اس کی مدد کروں گا۔ اس کے بعد اس کے بچے کا سراغ نہ ملا تو میں کچھ نہیں کر سکتا۔ شانے اچکائے اور چہرہ فائد پر جھکائے مزید فرق پلٹنے لگا۔ وہ جیسے کچھ تلاش کر رہا تھا۔ زارا چند لمحے آنکھیں سکوڑ کے اسے دیکھتی رہی۔ وہ بالکل مطمئن تھا۔ اس کی آنکھیں اور چہرہ شفاف تھا، لیکن وہ ماہر فرید تھا اور وہ مالک فرید کی بیٹی تھی۔ اس نے آفس کے کونے میں لگے کیمرے کو دیکھا۔ یہ چند برس پہلے لگا تھا۔ کیا ماہر نے اسے کیمرے میں پاسپورٹ اٹھاتے دیکھ لیا تھا؟ کیا اس شبنم نے اسے میسج کر دیا تھا؟ کیا وہ تمام جوابات کے ساتھ تیار آیا تھا؟ مگر نہیں، وہ اسرا کی باتوں کو زیادہ ہی سوچ رہی تھی۔ جھوٹ بولنے والوں کا چہرہ ایسا شفاف تو نہیں ہوتا۔ وہ مسکرائی اور اٹھ کھڑی۔ کسی دن ڈنر پر چلتے ہیں۔ ماہر نے چہرہ اٹھا کے اسے دیکھا اور مسکرایا۔ شور، ویکینڈ پہ؟ لیکن جگہ میں منتخب کروں گی۔ اس کی آنکھیں مسکرا اٹھی، پھر وہ پلٹی، مطمئن، خوش، ہلکی پھلکی۔ کنسول ٹیبل پر سرخ عمارت کا ماڈل رکھا تھا۔ یہ ماڈل اسٹڈی روم میں رکھے ماڈل سے چھوٹا تھا۔ عذرا نے اسے ایک بات اور بھی کہی تھی۔ ماہر نے ابھی تک بلڈنگ آکوپینسی پرمٹ کے لیے اپلائی نہیں کیا۔ میرے شوہر کے ہاتھ سے گزر کے ہی فائل آگے جانی ہے۔ مالک فرید کی بیٹی اس کی طرف واپس گھومی۔ تم نے بلڈنگ آکوپینسی پرمٹ اپلائی کر دیا؟ لہجہ سرسری تھا اور آنکھیں وہ اس پر سے ایک لمحے کے لیے بھی نہیں ہٹی تھی۔ ماہر کے کاغذ پر جھکی پلکیں اوپر اٹھی، پھر اس نے زارا کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے سر کو اس بات میں جنبش دی۔ ہاں، کب کا؟ الوداعی انداز میں مسکرایا اور چہرہ واپس جھکا لیا۔ زرینہ فرید کے دل پر کھونسا سا پڑا، البتہ چہرے کی مسکراہٹ برقرار رہی۔ وہ اسی پھیکی مسکراہٹ کے ساتھ باہر آئی۔ لفٹ سے نیچے لابی تک کا سفر طے کرتے ہوئے اس کا چہرہ تاریک ہو چکا تھا۔ کار گیٹ سے نکالتے ہوئے وہ سیکیورٹی کی کینوپی پر رکی۔ اردل کو اشارہ کیا جو گارڈ کے ساتھ بیٹھا تھا۔ پھنسے ہوئے سوٹ میں ملبوس فریبا سا ڈرائیور اردل تیز چلتا کار تک آیا۔ تیز چلنے سے وہ ہانپنے لگا تھا۔ کھڑکی پہ جھکا اور خوش اخلاقی سے اسے سلام کیا۔ زارا نے سر کو خم دیا۔ وعلیکم السلام۔ وہ اس شہر کے باسیوں کی طرح جوابی سلام کا واں نہیں بولتی تھی، بس ایک تیز نگاہ اردل پر ڈالی۔ یہ کشمالہ مبین کہاں رہتی ہے؟ تم گئے ہوگے نا ماہر بے کے ساتھ اس کی طرف؟ اردل نے جھٹ سر ہلایا۔ ماہر بے کے ساتھ نہیں، شبنم خانم کے ساتھ کیا تھا چند دن پہلے۔ ان کو آفس لانا تھا۔ ایڈریس؟ اردل ایڈریس نہیں معلوم، مگر بلت میں جو مشہور سا کیفے ہے نارنجی اسکوٹر والا، وہاں۔ لکھ کے بتاؤ۔ زارا نے انگوٹھے اور انگلی سے قلم بنا کے ہوا پر لکھا۔ یا ٹیکسٹ کرو، مجھے کیا معلوم بلت میں کیا ہے۔ استنبول کے شہریوں کی طرح بلت اور سلطان احمد جیسی جگہوں پر جانا اپنی شان کے خلاف سمجھتی تھی۔ یہ سیاحوں کے لیے تھی۔ اس کا حلقہ حباب نشاتشی، اتلیر اور بیبک جیسے علاقوں کے ریستورانوں میں ملنے کو ترجیح دیتا تھا۔ جی میں بھیجتا ہوں۔ اردل پھنسے ہوئے کوٹ کی جیب سے موبائل نکالتے ہوئے پیچھے ہوا۔ وہ کار زن سے آگے بڑھا گئی۔ اسے میسج کرنے سے پہلے اردل نے ایک ٹیکسٹ ماہر کو بھیجا۔ زارا خانم کشمالہ مبین کا ایڈریس مانگ رہی تھی۔ بلت کیفے کا ایڈریس دے دوں، مجھے وہی معلوم ہے۔ اگلے ہی منٹ اسے ماہر کا آڈیو میسج موصول ہوا۔ زارا خانم میری ہونے والی بیوی ہے۔ وہ جو پوچھیں انہیں بتانا تمہارا فرض ہے، مجھے رپورٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تیز لہجہ جیسے وہ غصے میں ہو۔ اردل نے جلدی سے زارا کو پیغام بھیج دیا۔ اسے شاہ سے زیادہ شاہ کا وفادار بننے کی ضرورت نہیں تھی۔
माहिर फरीद अब किसी फाइल से कुछ तलाश नहीं कर रहा था। वो टेक लगाए बैठा माथे पर सिलवटे लिए बंद दराज को घूर रहा था। फिर निगाह उठा के ऊपर लगे कैमरे को देखा। उसने फुटेज नहीं देखी थी, लेकिन ज़ारा को अपनी कुर्सी पर बैठे देखकर वो जान गया था कि वो इसका पासपोर्ट देख चुकी होगी। वो इसे लाकर में भी रख सकता था, यहाँ रखने की क्या ज़रूरत थी। उसने झंझलाहट से लैपटॉप स्क्रीन फोल्ड की। इसका सारा मूड ऑफ हो चुका था। वो जानता था यही होगा, वो इसकी ज़िंदगी में आएगी और सब कुछ पेचीदा हो जाएगा। ऊपर से सुंबर की आवाज़ उसके दिमाग में बज रही थी। वो बोलता नहीं है, जैसे कुछ बच्चे देख नहीं सकते वैसे ही। शबनम, उकताहट से रिसीवर उठाया। मेरी टेबल पर गर्द क्यों है? क्लींजर आज आए थे या नहीं? हम इन्हें किस चीज़ की तनख्वाह? बाहर बैठी शबनम तहम्मुल से सुनेगी। ये तय था कि CEO का गुस्सा आज जाफर साहब को भुगतना था। वो गहरी नींद में थी जब मोबाइल की टन टन समात में गूंजी। माला ने आंखें खोलनी चाहिए, लेकिन वो भारी थी, जहन कहीं दूर था। वो बदर के साथ ही वो आइसक्रीम खा रहा था। वो हंस रही थी। वो एक गली में कहीं जा रहे थे, फिर एक मोड़ मुड़ने पे वो गायब हो गया। इसके हाथ से आइसक्रीम गिर गई। परेशानी से गली में भागने लगी, लेकिन कदम भारी हो गए। वो उठ ही नहीं रहे थे और फिर फ़ोन हनूज बज रहा था। उसने आंखें खोली। अपार्टमेंट की छत वाज़िया थी। बेजारी से बाजू बढ़ा के मोबाइल उठाया। कॉलर के नंबर से पहले वक्त देखा। वाई देर तक सोती रही थी, दिन चढ़ाया था। हेलो, कुमार आलूद आवाज़ में कहते हुए जमाई रोकी। कशमाला, आप कैसी हैं? वो इसका वकील था। अब वो इसके रिटेनर पर नहीं था, लेकिन कभी कभी वो इसको ज़ियाद की पेशरफ बताने के लिए कॉल कर लेता था। आखिरी दफ़ा इनकी बात तब हुई थी जब वो ज़ियाद से मिलने गई थी। इस वक्त वो क्यों कॉल कर रहा था? कनाडा में क्या वक्त होगा? वो चौंक के उठ बैठी। इस वकील की कॉल उसे पसंद नहीं थी, लेकिन उनको सुनना उसकी मजबूरी थी। वो ज़ियाद और इसके दरमियान एक पुल था। मुझ तक एक खबर पहुंची है। रस्मी अलेक्स के बाद वो खंगारा। कैसी खबर? इसका ज़हन इसी तारीख गली में था। बदर वहाँ नहीं था और इसके पैर नहीं उठ रहे थे। जब से वो खोया था, सारे ख्वाब एक ही जैसे थे, सारे खदशे नहीं थे। ज़िया सुल्तान ने इस्तगासा के साथ डील कर लिया। उसने धीरे से पलकें झपकाईं। क्या मतलब? मतलब ये कि वो 1 या 2 हफ्ते में बाहर होगा। उसकी सज़ा में तो चंद माह रहते थे। वो आईने में खुद को देखते हुए कह रही थी। उल्टे यू की शक्ल का तवील कामत आईना बेड के मुकाबिल खड़ा था। जहन से ज़मीन से लगा, टेढ़ा करके दीवार से टकराया है। इसके साथ केले के बड़े बड़े पत्तों वाला गमला रखा था। उसके पास ये ऑप्शन बहुत पहले से था, उसने खुद नहीं लिया था। वो अपने अक्स को देख रही थी। एक सफ़ेद बेड पर मलजे के लिहाफ में बैठी, कंधों तक आते बालों वाली लड़की, जिसका ख्वाबीदा चेहरा कदे जर्द पड़ चुका था। इस पर सवाए रहम दिलाना कत्ल के कुछ भी साबित नहीं हुआ। अच्छे बिहेवियर पे सज़ा कम हो गई थी, लेकिन अब बिल्कुल ख़त्म कर दी गई है। यकीनन इसने किसी मुजरिम के ख़िलाफ़ पुलिस की मदद की हामी भरी है, मगर ऐसे खेल ख़तरनाक होते हैं। हो सकता है कि बाहर आते ही वो कत्ल कर दिया जाए। मैंने सोचा आपको इतला दे दूँ, ये अंदर की खबर है। उसने बदिक्कत वकील का शुक्र अदा किया और मोबाइल बुझा के नीचे रखा तो महसूस हुआ कि उसकी उंगलियां कपकपा रही थी। फ़ोन दोबारा बजा तो वो चौंकी, तेज़ी से पलटाया। दिल ऐसे धड़का कि जैसे ज़िया सुल्तान की कॉल ना हो। माहिर फरीद का नाम देखकर गहरी सांस होठों से खारिज हुई। तुम्हारी बीरबल से बात हुई? तेज़ खुश्क लहजा। नहीं, वो अक्स को देख रही थी। बेड पे बैठी लड़की एक हाथ से सीने पर रखे हुए थी, हाथ तले दिल बुरी तरह धक धक कर रहा था। क्या वो अब भी ज़िया सुल्तान से डरती थी? जब वो सलाखों के पार था तब उससे मिलने में उसे खौफ नहीं आता था। क्या इसकी जंजीरें थी जो कुशमाला मुबीन को बहादुर बनाई हुई थी? तुमने साइन करते वक्त कॉन्ट्रैक्ट पढ़ा था? वो चौंकी। वो इस कॉन्ट्रैक्ट का जिक्र क्यों कर रहा था? क्या कल सुबह वो बलत इसीलिए आया था? तुमने पढ़ने का वक्त दिया था? माहिर कुछ कहने लगा, फिर रुक गया। तुम घर पर हो? हाँ, लेकिन मैं 2 बजे तक फ्री हूँ। क्या हम आज इस कॉटन कैंडी मैन वाली जगह जा सकते हैं? कहाँ ना, वीकेंड पे जाएंगे। खामोशी, गहरी जब्त भरी सांस। 2 बजे के बाद तुम कहाँ होगी? और तो कोई। कब तक? तवील शूट है, रोशनी और अंधेरे दोनों में करना है, क्योंकि क्लाइंट को तमाम। और तो कोई में किस जगह? बेजारी से टोका, जैसे इसके काम के बारे में सुनने में दिलचस्पी ना हो। और तो कोई में शूट किस जगह होते हैं माहिर बे? उसे उसका टोकना बुरा लगा था। माहिर की एक और जब्त भरी सांस सुनाई दी। मैं ऑफिस से वापसी पे आऊँगा, मुझे बात करनी है। और कॉल काट की। माला ने फ़ोन नीचे गिरा दिया। वो अभी तक आईने में अपना अक्स देख रही थी। आधी आस्तीन की सियाह टी शर्ट से निकलता बाजू मोड़ के हाथ सीने पर रखा हुआ था। दिल के मुकाम पर धड़कन अभी तक नॉर्मल नहीं हुई थी। ज़िया सुल्तान रहा होने जा रहा है, और वो जो समझती थी कि वो इससे खौफज़दा नहीं है, तो वो गलत थी। वो ज़िया सुल्तान की जंजीरें थी जो इसका खौफ सलब कर लेती थी। अब वो क्या करेगी? और अगले ही लम्हे एक और सवाल ने दिल पर दस्तक दी। क्या उसे माहिर को ये बात बता देनी चाहिए थी?
اور تو کئی کی مشہور زمانہ مسجد ساحل کنارے کیوں کھڑی تھی جیسے پانی پر تیر رہی ہو۔ عصر کا سفید آسمان ابھی روشن تھا، ٹھنڈی ہوا اور باربیکیو کی مہک نے سارے کو معطر کر رکھا تھا۔ مسجد کا شفاف پانی پر دکھائی دیتا تھا اور مسجد کے پیچھے پس منظر میں اونچا سرخ لہردار پل کھڑا تھا۔ مسجد کے سامنے ایک چبوترا بنا تھا جس پر کھڑے سیاح پوز کر کے تصویریں بنوا رہے تھے۔ جہاں ایک طرف پانی تھا وہیں دوسری طرف ریستورانوں کے کھلے فرنٹ تھے۔ درمیان میں ایک خالی میدان سا تھا جس کے وسط میں ایک گھنا بوڑھا درخت اگا تھا۔ اس کے تنے کے گرد گولائی میں بیٹھنے کے لیے پتھر کی نشستیں بنی تھیں۔ اس پتھر پر اس وقت سنبل بیٹھی اپنے کیمرے سے چھیڑ چھاڑ کر رہی تھی۔ تنے کے ساتھ ایک فولڈنگ کرسی پر ایک سرخ تنگ گاؤن پہنے پاکستانی لڑکی بجمان تھی، گردن سیدھی رکھے، آنکھیں آسمان کی طرف اٹھائے۔ وہ کسی روبوٹ کی طرح بیٹھی تھی اور ایک میک اپ آرٹسٹ سامنے کھڑی جھک کے اس کے چہرے پر پاؤڈر نرمی سے لگا رہی تھی۔ ایک ٹیکسٹڈ وومن ملبوس نوجوان سر جھکائے موبائل پر لگا قریبی ریستوران کے باہر رکھی کرسی پر بیٹھا تھا۔ مالا کی ان کی طرف پشت تھی، وہ ساحل کے کنارے کھڑی شام کے آسمان کو دیکھ رہی تھی۔ ٹھنڈ پڑ رہی تھی، اس نے لمبا اونٹ کے رنگ کا کوٹ پہن رکھا تھا اور سر پر سفید گرم ٹوپی تھی جس سے گہرے بھورے بال نکل کے کندھوں کو چھو رہے تھے۔ اس کے ہاتھ اب نہیں کپا رہے تھے۔ وہ بالکل پرسکون اور کمپوز کھڑی مسجد کو دیکھ رہی تھی۔ ایک مسجد اوپر کھڑی تھی، ایک پانی پر جلملا رہی تھی۔ ڈے لائٹ شوٹ مکمل ہو چکا تھا اور اب انہیں اندھیرے کا انتظار تھا۔ وہ ایک انفلوئنسر کا پرپوزل شوٹ تھا۔ اس انفلوئنسر کا تعارف اس کے انسٹاگرام پر 12 لاکھ فالورز تھے۔ جس دن پاکستان میں انسٹاگرام ڈاؤن ہوتا اس دن وہ ایگزسٹ کرنا ختم ہو جاتی تھی۔ ساحل کے کنارے کھڑی مالا نے کسی احساس کے تحت پلٹ کے دیکھا۔ دائیں بائیں گردن موڑی، یوں ہی لگا کہ کوئی اسے دیکھ رہا ہے۔ پھر اس نے سر جھٹکائی، یہ اس کا وہم تھا۔ زیاد کی رہائی کا سن کر وہ اندر سے ڈسٹرب ہوئی تھی۔ میں اپنے لیے ڈرنک لے کے آتی ہوں۔ وہ درخت تک چلی آئی اور کلائنٹ کو خبر دی۔ اس نے اونہوں کہا۔ وہ چہرے کو حرکت نہیں دے سکتی تھی، البتہ اس کے گال گلابی ہو رہے تھے اور آنکھوں میں پانی تھا۔ وہ پوچھنے لگی کہ وہ ٹھیک ہے، پھر ٹھہر گئی۔ اگر وہ ٹھیک نہ ہوتی تو رو دے گی۔ وہ دلہن نہیں تھی، پھر بھی کسی برائڈزیلا سے کم نہیں تھی۔ مالا نے ذہن میں جمع تفریح کی۔ رونے سے میک اپ خراب ہوگا جس کو فکس کرنے میں وہ روشنی اور اندھیرے کے درمیان کی وہ گھڑی کھو دے گی جس میں شوٹ ہونا تھا۔ وہ آگے بڑھی، ریستورانوں کے درمیان ایک گلی میں چلتی آگے گئی تو ایک میدان سامنے آیا، طویل مربع کی صورت کا اسکوائر جس کے چاروں طرف شاپس کی قطاریں تھیں۔ والفرز اور کیمپر کی خوشبو آتی شاپس جیسے فوڈ سٹالز ہوں، لیکن قریباً ہر شاپ پر ایک ہی جیسی اشیاء دستیاب تھی۔ یہ اور تکائی کی وافلر اسٹریٹ تھی، سیاحوں کی پسندیدہ۔ وہ بھی پہلے اسٹال کے قریب ہی آئی تھی کہ دائیں بائیں ہر طرف سے جس دکاندار کی نظر اس پر پڑی، اس نے جوش سے نعرہ لگاتے ہوئے اسے اپنی طرف بلایا۔ وہ مسکرا دی۔ وہ سب بازو لمبے کر کے ترکش میں بولتے ہوئے اسے پکار رہے تھے۔ وہ ان کا طریقہ تھا۔ وہ اسٹریٹ میں داخل ہونے والے ہر سیاح کو یوں ہنستے ہوئے، اونچی آواز میں بھرپور توجہ دیتے ہوئے پکارتے کہ سیاح خود کو اسپاٹ لائٹ میں محسوس کرتا۔ اور تب وہ احساس ہوا جب چند لمحے پہلے والے احساس سے مختلف۔ یہ کسی کے دیکھنے کا احساس نہیں تھا، یہ ایک پرانا شناسا احساس تھا۔ اس نے چونک کے اسٹریٹ کے دہانے پہ دیکھا، 1 سیکنڈ، 2، 4۔ وہ دیکھتی رہی اور بالآخر وہ اسے نظر آ گیا۔ وہ ابھی موڑ کے اس طرف داخل ہوا تھا۔ سنجیدہ چہرہ اور متلاشی نگاہوں سے دائیں بائیں دیکھتا وہ اسے ہی ڈھونڈ رہا تھا۔ اس نے اپنے 2 پیس پر لمبا گرے اونی کوٹ پہن رکھا تھا۔ وہ ٹھہر کے اسے دیکھے گی۔ اسے برسوں سے اس کے آنے سے پہلے اس کی آمد کا احساس ہو جاتا تھا۔ وہ وینکوور میں فارمرز مارکیٹ میں تھی۔ سی فوڈ کی مہک سارے میں پھیلی تھی۔ اس نے نگاہ اٹھا کے دیکھا تو چلتا ہوا آ رہا تھا۔ اب مہک بدل گئی تھی۔ وافلرز اور دار چینی کی اشتہا انگیز خوشبو، دم توڑتا اثر کا آسمان۔ وہ اسے دیکھے گئی، یہاں تک کہ ماہر کی نگاہ اس سے آ ملی۔ ایک گہری سانس اور پھر تیز قدموں سے چلتا وہ اس کے قریب آیا، سر کو خم دیا جیسے سلام کیا۔ اس نے بھی جواباً محض گردن کو جنبش دی۔ میری بیربل سے بات نہیں ہوئی۔ وہ جانتی تھی وہ کیا پوچھے گا۔ میں نے اسے ٹیکسٹ کیا ہے، اگر وہ خود مناسب سمجھے گا تو مجھے کال کر لے گا۔ جانتا ہوں۔ وہ اس کے عین مقابل آن رکا۔ جانتا تھا تو کیوں آیا تھا؟ کیا اور تکائی کے راستے میں تھا؟ وہ کہاں رہتا تھا جو ہر جگہ اس کو راستے میں پڑتی تھی؟ موبائل۔ ماہر نے اس کے کوٹ کی طرف اشارہ کیا۔ مالا ٹھہر گئی، موبائل جیب سے نکالا اور ناسمجھی سے اس کی طرف بڑھایا۔ ماہر نے اسے نہیں تھاما۔ کال کرو بیربل کو، ابھی میرے سامنے۔ وہ سنجیدہ تھا۔ تم اس لیے آئے ہو تاکہ زبردستی مجھ سے اس کو کال کرواؤ؟
تمہیں شوق تھا نا ہمارے آپس کے مسئلوں میں پڑنے کا، اس کو ہرٹ کرنے کا، یہ اس کا نتیجہ ہے۔ وہ تمہاری وجہ سے دور گیا، تم اس کو واپس لاؤ گی، کال کرو۔ اس کا لہجہ دھیما لیکن دو ٹوک تھا اور آنکھوں میں شدید برہمی تھی۔ سفید ٹوپی والی لڑکی نے ہلکے سے کندھے جھکائی۔ کر لیتی ہوں۔ چہرہ جھکایا، چند بٹن دبائے، گھنٹی جاتی سنائی دیتی رہی، پھر خاموش ہوگی۔ وہ مس کال دیکھ کے کال بیک کر لے گا، تمام، تب تک میں یہیں ہوں۔ شور، چاہو تو میرا فون رکھ لو، پاسورڈ بتاؤں؟ اس نے فون اس کی طرف بڑھایا۔ ماہر نے ایک تیز نگاہ اس پہ ڈالی اور سامنے دیکھنے لگا۔ مالا نے کندھے جھکائے اور فون جیب میں ڈالا، پھر چند قدم آگے بڑھائے۔ اس کی دائیں طرف ویفلرز کی دکانیں تھیں اور بائیں جانب ماہر۔ تم نے کانٹریکٹ پڑھا تھا؟ ای میل کر دیتے تو پڑھ لیتی۔ تم کب سے میری ای میلز پڑھنے لگی؟ وہ کہہ کے پچھتائی، اسے پرانے گلے شکوے نہیں کرنے تھے۔ یاسمین کی باتیں ذہن میں گونجی۔ مالا کی رفتار کم ہوئی، لیکن پھر اس نے یوں ظاہر کیا جیسے سنا نہیں تھا۔ ویفلرز کی دکانوں والے سیلز مین اس کی طرف متوجہ تھے، خوش دلی اور جوش سے نعرے لگاتے اسے پکار رہے تھے۔ وہ مسکرا کے نفی میں سر ہلاتی آگے بڑھتی گئی۔ دکانیں یوں بنی تھی گویا اونچائی پر ہوں۔ دکاندار شوکیس کے پیچھے کسی چبوترے پر کھڑے تھے تاکہ انہیں دور سے آتے گاہک بھی دکھائی دیں۔ شوکیس کے اندر طرح طرح کے ویفلرز، کمپیر، ایک طرح کے ترکش بیکڈ آلو اور ڈونٹ سجے تھے، لیکن اسے کسی اور شے کی تلاش تھی۔ تمہیں وہ کرنا ہے جو کانٹریکٹ میں لکھا تھا۔ اب مزید کیا کرنا ہے؟ میرا پاسپورٹ تمہارے پاس ہے، میں شہر چھوڑ کے نہیں جا سکتی، میرے کام کا خرچ ہو رہا ہے، اور یہی تم چاہتے تھے۔ وہ ایک دکان کے سامنے رکی، گردن آگے کی اور اونچی آواز میں بولی، ایک سالب۔ ہر طرف دکاندار بآواز بلند نعرے لگاتے، ہاتھ کے اشارے کرتے سیاحوں کو پکار رہے تھے۔ ایک شور سا لگا تھا، لیکن دکاندار کی سمجھ میں آ گیا۔ وہ مسکرایا اور ڈسپوزیبل کپس کے ایک منار سے ایک کپ اٹھایا۔ وہ بھی دوسرے دکانداروں کی طرح شیشوں کے کام والی جیکٹ اور مراشی ٹوپی پہنے ہوئے تھا۔ کہرمان مراش جنوبی ترکی کا ایک علاقہ تھا جہاں کی اینٹی گریویٹی آئس کریم درونما نہ پگھلتی تھی نہ گرتی تھی، اور اسی آئس کریم سے تو دکاندار آئس کریم تھمانے اور چھیننے والا کرتب کھیلتے تھے۔ تم نے واقعی کانٹریکٹ نہیں پڑھا؟ اب کہ وہ حیران ہوا تھا۔ خود بتا دو کیا کرنا ہے مجھے؟ دکاندار نوجوان اب کپ میں کوئی شے گھول رہا تھا، گاہے بگاہے نگاہ اٹھا کے سفید ٹوپی والی لڑکی کو بھی دیکھتا جس کے ساتھ لمبے کوٹ والا آدمی سنجیدگی سے کچھ کہہ رہا تھا۔ خود بتا دو۔ ماہر نے شور میں سنا نہیں تو وہ اس کی طرف گھومی اور اونچا بولی۔ اندر سے دل پوری طرح دھڑکا۔ کیا اس کو اس کی اس مدد کے لیے کوئی رقم ادا کرنی پڑے گی؟ ماہر فریج سے کچھ بعید نہیں تھا۔ مالا نے اپنا بینک بیلنس یاد کرنے کی کوشش کی جس کے صفر گھٹ رہے تھے۔ سرما کی شادیاں جو مالدیپ یا دبئی میں ہونی تھی وہ اس کو اچھا خاصا منافع دے دیتی، لیکن اس کا پاسپورٹ، تمہیں کام کرنا ہے میری کمپنی کے لیے۔ اسے لگا اس نے غلط سنا ہے۔ مجھے کام کرنا ہے۔ اس نے پوری آنکھیں کھول کے اسے دیکھا۔ دکاندار سر جھکائے کپ میں اسٹک سے کچھ گھول رہا تھا۔ گرم مایع سے دھواں اور اشتعال انگیز خوشبو اٹھ رہی تھی۔ یہ کانٹریکٹ میں لکھا تھا میڈم، آپ کے اس پولیس کیس کی وجہ سے میرا وقت اور میری کمپنی کی لاگت لگے گی، دونوں قیمتی ہیں۔ اس کے ہونٹ بے یقینی سے کھل گئے۔ وہ ناسمجھی سے اسے دیکھے گی۔ دکاندار نے بازوئے لمبا کر کے کپ بڑھایا۔ ماہر آگے بڑھا، کپ تھاما اور ایک نوٹ اسے تھمایا۔ وہ جو شاک میں کھڑی تھی ایک دم ہوش میں آئی۔ میں خود پے کر سکتی ہوں، میں تمہارے ورکنگ آور سے کاٹ لوں گا، ڈونٹ وری۔ ماہر نے ہاتھ سے آگے چلنے کا اشارہ کیا۔ وہ چند لمحے پیچھے اسے دیکھتی رہی۔ بہت عرصے بعد اسے شدید غصہ آیا تھا۔ دکاندار نے شیشوں کی جیکٹ کی جیب میں نوٹ رسا اور ڈھٹائی سے کھڑا انہیں دیکھے گیا۔ وہ بڑا نوٹ تھا اور ایسے دکھائی دینے والے مرد اگر کسی خوبصورت عورت کے ساتھ ہوں تو وہ چینج نہیں مانگتے۔ اس کا انداز درست تھا۔ وہ چینج کے لیے نہیں رکا۔ مالا نے اسے اپنا گرم کپ لیا اور آگے بڑھ گئی۔ ایک دم وہ تمام دکانداروں کے لیے غیر اہم ہو چکی تھی۔ اب اسے کوئی آواز نہیں لگا رہا تھا۔ وہ کسی اور سیاح کی طرف متوجہ ہو چکے تھے۔ میں تمہاری کمپنی کے لیے کیسے کام کر سکتی ہوں؟ تھوڑی دور آگے جا کے وہ رکی اور ضد سی ہو کر اس کی جانب گھومی۔ مجھے اپنا بھی کام کرنا ہے۔ میں نے اس شہر میں پہلے ہی چند ایونٹس کے لیے کمٹ کر لیا ہے۔ مجھے اس پیسے سے اپنے بلز پے کرنے ہوتے ہیں۔ ماہر، وہ آمنے سامنے کھڑے تھے اور سالب کا دھواں دونوں کے درمیان چھاتا اور غائب ہوتا جا رہا تھا۔ ڈونٹ کیئر۔ جیبوں میں ہاتھ ڈالے کھڑے ماہر فرید نے کندھے جھکائے۔ میرا سارا کیریئر ختم ہو جائے گا ایسے۔ اس کی گیلی آواز بلند تھی۔ سیریسلی ڈونٹ کیئر؟ اس کے اندر ایک لاوا سا ابھرا جیسے اس نے گہری سانس لے کے دبایا۔ سالب کے کپ کو ہونٹوں تک لے گئی۔ ایک گھونٹ بھرا، میٹھا خوشگوار ذائقہ اندر تک اتر گیا، مگر وہ لاوا نہیں بجھ رہا تھا۔ تمہاری آرکیٹیکچر فرم میں کیا کروں گی؟ جب تم آفس آنا شروع کرو گی تو سمجھا دوں گا۔ وہ بنا اثر لیے کہہ رہا تھا۔ مالا نے آنکھیں چھوٹی کر کے بغور اسے دیکھا۔ وہ یہ کیوں کر رہا تھا؟ کیا وہ اس کو اتنا ناپسند کرتا تھا کہ اس کا کیریئر تباہ کرنے کے لیے یہ کر رہا تھا؟ یا اتنے برس پہلے اس کا ماہر فرید کو اپنی زندگی سے نکل جانے کا کہنا ایک ایسا
रिजेक्शन था जो इसकी नाव को आज तक ज़ख्मी किए हुए था। सुंबल उसको बुला रही थी, गालिबन शूट का वक्त हुआ चाहता था। अगर तुम्हारी इजाज़त हो तो मैं अपनी इस जॉब को मुकम्मल कर लूँ। तंस से उसको देखा, माई ने कंधे झुका दी और आगे बढ़ गया। बीरबल की कार बैग तक वो यहीं बैठा था, ये तय था। लेकिन सुंबल इसको शूट के लिए नहीं बुला रही थी। मावी नामी इन्फ्लुएंसर ने रोना शुरू कर दिया था और मेकअप आर्टिस्ट भी परेशान हो गई थी। क्या हुआ? वो तेज़ी से दरख्त तले रखी कुर्सी पर बैठी कोरी सी लड़की गुलाबी गीली आंखों के साथ गहरे गहरे सांस ले रही थी। सब कुछ खराब हो जाएगा, कुछ भी ठीक नहीं होगा। मावी, मेरी बात सुनो। माला इसके सामने पंजों के बल ज़मीन पे बैठे इसकी गोद में रखे दोनों हाथों पर अपना हाथ रखे। प्लीज़ डोंट हग मी, आई एम नॉट अ हग्सी पर्सन। वो हाथ छुड़ा के चला उठी। ओके ओके, मैं तुम्हें हग नहीं कर रही, सिर्फ बात कर रही हूँ। उसने नरमी से इसके हाथ फिर से थामे। इस दफ़ा मावी ने इन्हें नहीं छुड़ाया। मेरी तरफ देखो, सिर्फ 1 मिनट के लिए, ओके। मावी के सामने पंजों के पल बैठे वो गर्दन उठाई इसकी आंखों में देख रही थी। मावी का आंसू टूट के गाल पे गिरा। मस्कारे की लड़ी बनती गई। मेकअप आर्टिस्ट के मुंह से कराह निकली। सिर्फ मेरी तरफ देखो, ओके। मावी ने इस बात में गर्दन हिलाई। ये तुम्हारा पहला शूट नहीं है, हमने 80% शूट कर लिया, बस चंद शॉट्स रहते हैं। मगर पी की आवाज़ टूट गई। आंखें बंद करो। मावी ने गीली पलकें बंद की तो हल्कों तले स्याह खाका बनता गया। मेकअप आर्टिस्ट रोहासी होके कभी सुंपर को देखती, कभी इस लंबे कोट वाले आदमी को तरह से टेक लगा इनके करीब खड़ा खामोशी से इन्हें देख रहा था। बाजू सीने पर लपेटे थे, वो चेहरे पर कोई तासुर ना था। गहरी सांस लो नाक से अंदर। शाबाश, अब मुंह से बाहर निकालो। 1 2 3। वो इसके हाथ थामे इसी तरह बैठी रही। अब इस बारे में सोचो जो तुम चाहती हो कि दूर एक रेस्टोरेंट के सामने तलकी से नौजवान को देखा कि तुम्हारा फियांसी तुम्हारे लिए करे। मावी की बंद पर के लजी चंद सी धारियाँ टूट के बहगी। वो क्या है जो तुम चाहती हो कि वो तुम्हारे लिए करे? कोई एक काम, एक गेस्चर। मेटेलिक बर्तन। मुझे मेटेलिक बर्तन चाहिए, मेरा अपना बर्तन। अगर उसकी आंखें खुली होती तो वो माला के चेहरे पर आई अफसोस की लहर देख सकती, मगर उसने अपनी आवाज़ हमवार रखी। ओके गुड, इस बर्तन बैग को तस्वर करो, तब तुम क्या महसूस करोगी? मैं खुश होंगी। सोचो वो अभी तुम्हारे हाथ में। अब आंखें खोलो। रस्ती हुई पलकें जुदा हुई। उसकी आंखें अंदर से गुलाबी थी। अगर तुम ये शूट अच्छा कर लो तो एक दिन तुम्हें तुम्हारा बर्तन मिल जाएगा। मावी हल्का सा मुस्कुराया। अब तुम सिर्फ इस बर्तन के बारे में सोचोगी, हर तस्वीर में तुम इसके लिए मुस्कुराओगी, ओके। उसने नरमी से लड़की के हाथ दबाया। उसने गीली आंखों से थोड़ी इस बात में हलाई। ओके ओके, मेटालिक बर्तन। वो बड़बड़ाने लगी। माला उठ खड़ी। मेकअप आर्टिस्ट को इशारा किया। वो जल्दी से ब्राइडल राज की तरफ लपकी। रोशनी जा रही थी, वक्त कम था। पलटी तो देखा वो दरख्त के साथ खड़ा सीने पर बाजू लपेटों से देख रहा था। माला ने शाने उचकाए। ऐसा होता रहता है। माहिर ने जवाब नहीं दिया। इसी तरह उसे देखेंगे। वो जब तक उसके करीब आई सुंबल भी इन दोनों के साथ आ खड़ी हुई थी। इसके मोबाइल स्क्रीन रोशन थी। माला जानती थी उसने अभी अभी हेरमेस के इस खास मेटालिक बर्तन बैग को गूगल किया था। 1.25 करोड़ पाकिस्तानी रुपए का होता है ये बैग। इसका दिमाग जैसे भक्त से उठ गया। ये इसको कहाँ से मेटालिक बर्तन दिला के देगा? नापसंदीदगी से उस नौजवान की तरफ इशारा किया जो बेजार सा दूर बैठा था। वो एक यूट्यूबर था और इसकी सारी पर्सनैलिटी इसके 2 मिलियन सब्सक्राइबर्स थे। तला देगा एक दिन। माला मुस्कुरा दी। दरख्त के पीछे एक बच्चा आके बैठ गया था। इसके हाथ में वायलिन था और वो मध्यम सुरों में उसे बजाने लगा। वैसे माला, सुंबल रुक के सोचने लगी, क्या वो ये बैग हासिल करने पर खुश हो जाएगी? नहीं, ऐसी चीज़ें मिलने के 24 घंटों के अंदर अपनी अहमियत खो देती हैं। फिर खुशी किससे मिलती है? कम अज़ कम हेरमेस के बैग से नहीं मिलती। वो किन अँखियों से देख सकती थी कि वो अभी तक यूं ही खड़ा से देख रहा है। शायद वो कुछ सोच रहा था, शायद उसे कुछ याद आया था। तभी जेब में थरथराहट हुई। उसने मोबाइल बाहर निकाला। बीरबल प्रीत कॉलिंग। माहिर तेज़ी से सीधा हुआ। तुम बात करना चाहते हो? उसने मोबाइल उसकी तरफ बढ़ाया। सुंबल ने दोनों को बारी बारी देखा और चुपचाप वहाँ से हट गई। ओहूँ। माहिर ने सिर्फ अब्रू के से कॉल उठाने का इशारा किया। हेलो बीरबल। उसने फ़ोन स्पीकर पर लगा दिया। वो अब उसकी हथेली पर था। वो फ़ोन को देख रही थी और माहिर उसे। कैसी हो माला? उसकी आवाज़ ख़राब गले जैसी थी। अपना बताओ, तुम कैसे हो? रुक के माहिर को देखा। कहाँ हो? मैं? वो ठहरा, फिर आवाज़ में खफकी उभरी। माहिर ने तुम्हें कहा है ना मुझे फ़ोन करने के लिए। माहिर खामोशी से उसे देखते रहा, जैसे वो देखना चाहता था कि वो क्या कहती है। हाँ, वो मेरे साथ है। वो रुकी। निगाह उठा के माहिर को देखा। और वो तुम्हारे लिए परेशान है, बात करोगे? उससे कहो मेरे लिए परेशान ना हो। मैं उससे और इस शहर से बहुत दूर चला गया हूँ। वो मुझे नहीं ढूंढ सकता। बीरबल, ये मेरी वजह से हुआ है। मैंने ये इसकी वजह से हुआ है। माला, फ़ोन स्पीकर पे है ना?
ظاہر ہے، ورنہ تمہارا بھائی کسی بھی لمحے میری مدد کرنے سے انکار کر سکتا ہے۔ ماہر کو محسوس ہوا کہ اس کو دیکھتے ہوئے وہ ہلکا سا مسکرائی ہے۔ وہ بنا مسکرائے اسے دیکھے گیا۔ اس سے کہو میرے پیچھے نہ آئے، مجھے اکیلا چھوڑ دے۔ بیربل ایک دفعہ کہا نا، وہ اب مجھے کبھی نہیں ڈھونڈ سکے گا، اور کال کاٹ دی گئی۔ مالا نے شانے اچکائے۔ اب میں اپنا کام کر لوں؟ سادگی سے پلکیں چپکائی۔ ماہر نے گہری سانس لی، انگلی سے کن پٹی مسرے، سر کو ہوں میں خم دیا اور پلٹ گیا۔ اسے سنبل اور ماوی کی طرف واپس جانا تھا، لیکن وہ یوں ہی رک کے اسے جاتے دیکھنے لگی۔ ڈوبتے سورج میں سرمئی اوور کوٹ والا شخص سر جھکائے ساحل کے کنارے چلتا جا رہا تھا۔ وہ ایک ہاتھ سے کن پٹی بھی مسر رہا تھا۔ اس کے ہاتھ ساتھ پانی پر مسجد کا عکس چلملا رہا تھا۔ روشنیاں جل اٹھی تھیں، آسمان مزید جامنی ہو گیا تھا، اور اس شخص کی اداسی اس پانی میں گھلتی جا رہی تھی۔ وہ چند لمحے لب کاٹے سے جاتی دیکھتی رہی، پھر ایک دم وہ اس کے پیچھے لپکی۔ ماہر! وہ رکا، سیاہوں کے شور میں، جیسے اسے معلوم نہ ہوا کہ آواز کس طرف سے آئی تھی، پھر پلٹا۔ تب تک وہ اس تک پہنچ چکی تھی۔ کیا تم نے اسے ہر جگہ تلاش کر لیا ہے؟ اس شہر میں ہر جگہ جہاں وہ جا سکتا ہے۔ اس نے کہا ہے کہ وہ شہر سے چلا گیا ہے۔ وہ برسا گیا ہوگا۔ وہاں ایک ویکیشن ہاؤس ہے ہمارا جہاں… وہ کن پٹی مسلتے ہوئے تھکاوٹ سے کہہ رہا تھا۔ مگر اس نے یہ بھی کہا کہ تم اسے ڈھونڈ نہیں سکتے۔ وہ ایسے ویکیشن ہاؤس کیوں جائے گا جس کے بارے میں تم جانتے ہو؟ وہ رک کے اسے دیکھنے لگا، آنکھیں چھوٹی ہوئی۔ وہ ایسی جگہ گیا ہے جہاں تم اسے ڈھونڈ نہیں سکتے۔ وہ نرمی سے دہرا رہی تھی۔ وہ کون سی جگہ ہے جس کے بارے میں بیربل کو اتنا اعتماد ہے کہ تم اسے نہیں ڈھونڈ سکتے؟ میں… وہ رک گیا۔ وہ ہر جگہ گیا تھا، ہر جگہ فون کیا تھا اس کے دوستوں کو، ان ریستورانوں اور کلبس میں جہاں وہ جاتا تھا، سوائے… ایسا اعتماد انسان کو صرف ایک جگہ کے بارے میں ہوتا ہے جسے وہ کنٹرول کرتا ہے۔ جب میں ماں سے ناراض ہوتی تھی تو اسی جگہ جا کے چھپتی تھی جو میرے کنٹرول میں ہوتی تھی، یعنی میرا آفس۔ بیکری… میں صرف بیکری نہیں گیا، مگر وہ وہاں نہیں ہے۔ وہ کار وہاں کھڑی کر کے خود غائب ہو گیا ہے۔ وہ جیسے ہی آئے گا، اسٹاف مجھے اطلاع اس کے اسٹاف کی تنخواہ کون دیتا ہے، تم یا بیربل؟ اور ماہر فرید نے بے اختیار ماتھے کو چھوا، پھر زور سے بوٹ زمین پر مارا۔ اگلے ہی لمحے وہ تیزی سے پلٹ گیا۔ اس کا رخ کار کی جانب تھا۔ چند لمحوں بعد وہ پلٹا۔ وہ اسے شکریہ کہنا چاہتا تھا، لیکن تب تک وہ وہاں نہیں تھی۔ وہ اپنی برائڈلز لا کے طرف واپس جا چکی تھی۔